Allah'a emanet olun.
What are you?
ਸੁਖਦੇ ਨਹੀਂ
होते सुख दे नहीं माली जोते होते होते दे नहीं मुर्शिद जोते होते फल दे मुख दे नहीं मुर्शिद जोते होते फल दे मुख दे दसताता जायोते होते थुकते नहीं दसताता जायोते होते थुकते नहीं मुर्शिद जोते होते फल दे मुख दे सरकार दे दरवल्ले दी नजर वे सरकार दे दरवल्ले दी नजर वे सरकार दे दरवल्ले दी नजर वे उस दर दी गदाई
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يومهم كفرية الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله سر محبت أحمد والصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رسول الله سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید فرقان حمید بھی جو آیا مقدس کا تلاوت کرنے میں شرف حاصل کیا مفسرین فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مکرمہ میں ہجرت فرما کے مدینہ طیبہ تشریف لے کے آئے سرکار دو عالم مدینہ طیبہ آیا 16 مہینے یا 17 مہینے بیت المقدس پر منہ کر کے نمازاں پڑھ دے ہیں قبلہ بھی اپنا بنا لو مفتی احمد یار خان نعیمی گجراتی فرماتے جبرین مصطفیٰ کی بارگاہ وچ آئے تے میرے آقا نے فرمایا جبرین اللہ کی بارگاہ وچ عرض کرو سادا قبلہ تبدیل فرما دیو
سونے جدھر تیری مرضی ہے اس رات بھی عاشق بول کر لینا اگر کوئی اپنا شریعت قانون بدل جاتے ہیں قدرت کے قانون بدل جاتے ہیں جدو آقا علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مکرمہ تو ہجرت فرما کے مدینہ تے یہ بابل جا دے سبحان اللہ سبحان اللہ بے قدمہ خاجہ گاہ وچ بیٹھے سامنے سائیں نے اللہ اللہ علی مولا دے فرقہ دو سبحان اللہ سارے اچھا بولو سبحان اللہ رب کعبہ دی قسم جتنے میری آقا دی مرضی بدلے شریعت دے قانون ہی بدل جاندے میرے مصطفیٰ دی شریعت دا قانون کے مرتبہ سے سونا حرام ادھر سلاقہ بن مالک نے آ کے حضور کا بستر روکیا نا میرے آقا نے فرمایا سلاقہ میں کیا دیکھا ایک دن آئے گا تیرے ہاتھ میں سونے کا کنگن پہنا سرکار دو عالم ظاہری وصال ہو گیا تاجدار صداقت رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا وصال ہو گیا حضرت سیدنا عمر فاروق کا دور خلافت آیا ادھر سلاقہ بن مالک کا کی حال ہے جس طرح علالت لیٹے ہیں اٹھیا نہیں جاندا چلیا نہیں جاندا صحابہ آندے نے عیادت واسطے سراقہ کی حال ہے سراقہ فرماتے نے صحابہ میں ٹھیک ہوں مینوں ہجے موت نہیں کہ مار سکدی صحابہ فرماتے نے سراقہ موت آلا کی دس دی نہیں تو سراقہ رو کے کہتے نے مینوں موت نے نہیں کہ مارنا ہجے مصطفیٰ دا فرمان پورا ہونے والا باقی ہے میرے آقا دا فرمان پورا ہونا ہے کدار فتح ہویا مال غنیمت آیا سونے دے کنگن آ گئے عمر فاروق نے ویکھیا تھو چتھو آ گئے اج آقا دا فرمان تے پورا ہوندا ہے عمر فاروق فرمان لگے صحابہ جلدی جاؤ سراقہ دے مالک نوں بلا کے لے آؤ صحابہ دوڑے دوڑے سراقہ دے دروازے تے دستک دیتی آ کے فرمان لگے سراقہ سنگین
چلیا بھی نہیں سجا ہاتھ چاہ کے بولو سبحان اللہ عشق پیا مدینے دے گھر وچ دوڑ دا آندا ہے تے بابا بولے شاہ فرما دے نے عشق یا پویر اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی مرضی دے مطابق اپنی زندگی گزار کے رب کعبہ دی قسم اٹھا کے کہنا شریعت قانون بدل جاتے تھے اگے میں جویں سائیاں دا بیان فرما رہا ہوں ارادہ کر رہا ہوں ہن انہوں نے ایک نماز پڑھی نا میرے آقا نے فرمایا چل تو دو ہی پڑھی جا ایک نماز پڑھی ہن گھر واپس جانا جاندا نہیں کون ہے دے والے نے فرمایا صحابہ پوچھے نے گھر جانا سی واپس کیوں نہیں جاتا صحابہ نے جا کے پوچھیا چلے چلے میرے نبی دی بار دے وچ آ گیا ہت کا تے کرنی والے آ ہن کتے جاواں
بخاری دی حدیث پاک دا مفہوم میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ وچ کہا رہا ہے یا رسول اللہ میں ہلاک ہو گیا روزہ رکھا سی تے جان بوجھ کے توڑ لیا فرمایا کفارہ ادا کرنا مسلسل پے دار پے 60 روزے رکھ سونیا نہیں رکھ سکدا 60 مسکیناں نوں دو ٹائم دا کھانا کھلا محبوبہ بڑا غریب ایک غلام آزاد کر کملی والے طاقت نہیں رکھتا میرے آقا نے جھڑک نہیں ماری یہ نہیں فرمایا چوتھی صورت کوئی نہیں فرمایا بہ جا کیونکہ صحابی نو پتا سی نا رب دا گناہ گار جے کر لے یاد رحمت کوے حضور دی آ میں چھڑا دے رو چھڑا دے رو جنوں کائیں رب دا گناہ گار جے کر لے Thank you.
گیا سونے سونے کو جی کرتا ہے تینوں میں بنا رحمت حضور آمین مہراج ہوئی جدی جدی مہراج ہوئی کیا کو سبحان اللہ اور دونوں گل سنا تو روچی اپنے سوال بولٹن لندن تو بولٹن تو سڈے ملاد ہاؤس تو کتوں ملاد ہاؤس تو اور سولیسٹر پرسٹر نہیں سولیسٹر سولیسٹر صاحب سارا خاندان تشریف لے کتوں چلے کتوں چلے خوش نصیب تا میں آخیا مہراج ہوئی کہ نہیں کتوں مہراج واسطے سفر حاضر مہراج النبی واقعہ نواں نواں گزریا حضرت وقار نواں نواں واقعہ گزریا کل رات جی گزری وہ ہی سی خیرات اج سانو یہ بھی مل گئی وہ رات والی معراج کی خیرات سانو مل گئی اور اس کملی والے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دی کیدی بندہ شان بیان کرے جنہوں رب نے فرمایا سبحان اللہ جی اسرا بعبدہ لیلن اگر گرامر کے حوالے نہ بندہ چلے تو لام دے اتنے دو زبرہ دو زبرہ اے دستیاں کی نے اے تنوین تقریر فرمایا اے تنوین تقریر اے رات کا سارا حصہ حضور نو معراج نہیں اللہ فرمانے رات کا تھوڑا جا حصہ اے اسا حضور نو معراج کرائی اللہ فرمانے اے تھوڑا جا حصہ تہاڈی سمجھ وچ نہیں آ رہا حضور دا سفر تھوڑا جا سفر تنوین تقریر کا فائدہ دے رہی فرمایا رات کا تھوڑا جا حصہ جس بندے کی سمجھ اتنی آ رہی فرمایا خوش نصیب مہراج ہوئی کہ نہیں تیری مہراج کہ تو جانے کہاں تک پہنچا میری مہراج میں تیرے قدم تک پہنچا حضرت جوکار یہ واقعی مہراج ہے حضور دی مہراج اتھوں تک ساڈی مہراج اتھوں تک حضرت ملا عباس کاشمیری لکھ دے رہے موسیٰ علیہ السلام کو دور دے جا کے زیارت ہو جائے تو کیا بات ہے زیارت ہو جائے تو کیا بات ادھر آواز آتی ہے لندر آنی اے موسیٰ تو نہیں دیکھ سکتا یا اللہ کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا فرمایا میں کدو کیا کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا میں کہ تو نہیں دیکھ سکتا یا اللہ میں کیوں نہیں دیکھ سکتا فرمایا نہ تو
چشمِ انبیاء دیکھے مجھے دیکھنے دو حبیبِ خدا دیکھے ملوات کشمی فرما دے فرمائے نو باری موسیٰ علیہ السلام نے رب دی بارگاہ چرچ کی تھی رب آرنی انظر الیک یا اللہ منو اپنی زیارت نواز اپنا چہرہ میرے سامنے حضرت دی وقار نویں باری یہ جواب لبیا یا اللہ کوئی نہیں دیکھ سکتا فرمایا میرا حبیب دیکھ سکتا ہے یا اللہ جو میری باری ہے کہ پھر اللہ فرماتا ہے اگر تہاڈا دل کرے فرمایا انج انتظار کر میرا محبوب مینوں ویکھ کے میرا محبوب مینوں ویکھ کے جب واپس مڑن گے نا فرمایا تیری نبوت شانہ والی پتھر جو ویکھے تے بے ہوش ہو جاؤ پتھر جو ویکھو صفات تے بے ہوش ہو جاؤ فرمایا میرا محبوب مینوں ویکھ کے جدوں آن گے نا فرمایا اوندیاں دا چہرہ ویندا جائی جاندیاں دی کنڈ ویندا جائی فرمایا نمازاں دا بہانا کم انہاں دا وی بندا جا رہا کم ساڈا وی بندا جا رہا کم انہاں دا وی بندا جا رہا کم ساڈا وی بندا جا رہا ملاوات کشمی لکھ دے اس واسطے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے نو واری آکھیا تے اللہ نے فرمایا محبوباں نے نو واری آکھیا انہاں نو واری آکھیا انہاں نو واری آکھیا نو پھیرے آو نا تے کدی ٹانڈیاں دی کنڈ ویکھن تے کدی اوندیاں دا چہرہ ویکھن میری صفات تیرے دل وچ تیرے چہرے دے اندر او ویندے جان گے بابا جڑی اونے انتظام کیتی سن او پوری ہو گیا تے جڑی اساں سا انتظام کر رہی ہیں نا ساڈیاں وی پوریاں جڑی اساں انتظام لے کے آیا او ساڈیاں وی پوریاں کیوں کہ میاں صاحب فرما دے او فرما دے جڑنا اکھیاں ਹੋਵੇ ਵੇਖੋ
لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم
وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة وسلام عليك يا وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سارے دوست جو تشریف لائے ہو اللہ کریم تبا تشریف جانا انشاءاللہ عزیز تھوڑے واسطے پاس رحم رحم دعا فرمائے اور یقینا بلا جو دیا تیرا مطلب ہے اسی کسے کھاتے کیا ہم سارا پاکستان پر ہے تے چونیا تے چونی جنہاں نے چون لئیے انہاں نے اس طرح سے شرما گڑ پہ لگا الحمدللہ کہ تواڈے واسطے مبارک ہے اس مبارک ساتھ دے لمحیاں سال بھر کم از کم اپنے سینیا چ محفوظ کرنا تواڈی ذمہ داری ہے اپنی ذاتی علمی عملی فکری معاملات کے حیات انقلاب کے ارادے پختہ کر نبی کو رہن دے سکتا اللہ کو کامیابی ہے تشریف جان کا مقصد صرف سونا نہیں سونے ذوق محبت سرکار مجمل کی ملانا نبار کر بیٹھو ذکر شیخ کرو ذکر توفیق کرو ذکر جہدی کرو رو کے مناؤ ترلے کر کے مناؤ ارادہ کر لو کہ مہی منا کی تو بڑی خوشی اللہ تعالیٰ ہر برکت نہ جائے ہر برکت نہ رہنے احباب عزار کرواج واپس تشریف لو جتنا وقت گزاریا جائے وہ سونے ڈسپلن نال صبح سویرے تیاری کرنی ہے ناشتہ کرنا ہے کپڑے بدلنے وضو کرنا ہے تلے جتنے سائیاں بھیجیے اتنے جلسہ دار اکٹھے چلنا چاہیے دعا کرو خیریت رہے صحت سلامتی میں اپنی یونیفارم صحیح ہو سات بار چورہ شفا کے دوسرا اپنی جی سال بھر میری رات دن سڑکوں کے مندر آتے ہو یہ سال بھر کی میری تربیت آپ کی محنت کا چورے پاک کی گلیاں مظاہرہ کرنا ڈسپلن کا بھی ذکر کا بھی جذبات کا بھی عقیدت کا بھی پیار کا بھی نیاز بندی کا بھی تے سارے عملاں اپنی زندگی دیا قضاواں اداواں چ بدلنا دا ذریعہ تو نہیں سمجھ صبح سویرے کوئی کدرے لمبے چوڑے سیر نہیں کرنی صبح سویرے ناشتہ انشاءاللہ ناشتہ کے بعد اپنی تیاری کر کے انتظار کر رہے ہیں جدو آپ جی سرکار لالا جی سرکار اعلان فرمانا اللہ کریم دے حکم نام نبی پاک دی توجہ بابا جی صاحب دی نگاہ لطف دا صدقہ اسی سارے چل پیا تو اول مدروشی اللہ رشید مولشی سے دعا پڑھ لو تے دعا کریے مسجد کی ڈیرا جو ہے پانا تھوڑے کو میں اعلان کے تب تک پرسوں رات کی میں پہنچیا کل رات پہنچیا تو اللہ کریم کا جس طرح سے کرم ہوئی اس سے اعتراض نہ تے میں ایزو ایک ساری دان جڑی میں وکل سمجھ دعا کرنے ہیں تو اسی اپنا شروع کرو دروشی کلم چیز کے دبر دروشی زیادہ بہتر دبر دروشی
دور دراز کبھی تو جواب تو جتنے تشریف فرما احباب عقیدت پیار جذبات ارمان لے کے حاضر ہیں مولا کائنات تمام تر اپنے محبوب کریم کے صدقے بار بار قبول فرما اپنے رسول احمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ قبول فرما تمام انبیاء و رسل کی بارگاہ جمیع صحابہ و صحابیات بالخصوص ازواج مطہرات اہل بیت الطاہر بنات پاک شہداء بدر و احد امت سید شہداء کی رمضان سید خضری شہداء کربلا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فیض خلفائے راشدین ابو بکر و عثمان و علی رضی اللہ تعالی صحابہ و ساتھیات کی بارگاہ بالخصوص ابو بکر صدیق شاہ سلمان فارس حضور سرکار امام قاسم امام جعفر صادق امام بایزید بستامی بن حسن سرکانی حضور شہنشاہ غریب نواز حضرت سید شیخ میر کلاب حضرت شیخ باودی نقشبند بخاری شاہ بیت اللہ احرا حضرت خواجہ قمری سنگھ سوار حضرت خواجہ باقی اللہ شیخ احمد مجدد الاسلامی خواجہ معصوم خواجہ محمد جمال اللہ حضرت خواجہ جناب عیسیٰ حضرت خواجہ محمد فیض اللہ حضرت خواجہ نور آپ کی جمیع ازواج اولاد کو دام طلب خواجہ سلطان الفقراء فقیر محمد آپ کی ازواج اولاد کو دام خلفاء حضرت باوجی خواجہ احمد نبی سرکار آپ کی ازواج اولاد کو دام خلفاء بڑے میرے دادا پیر حضور قبلہ پیر حضرت شاہ بادشاہ رحمت اللہ تعالیٰ حضرت والد گرامی قبلہ پیر محمد فضل شاہ رحمت اللہ تعالیٰ والد جتنے تشریف فرما احباب اور جتنے دنیا کے کسی کونے کو ساڈا کوئی پیر بھائی پیر بہن فوت ہوئی انہوں شامل کر کے الہی جمیع مسلمین و مسلمات دے مسلمات دے بلندی درجات لے پیش خدمت دے میرے پروردگار قبول فرما پروردگار عالم جمیع جتنے بھی ساڈے بہن بھائی قلت رزق کا شکار کاروباری پریشانیاں گھریلو پریشانیاں بیرونی پریشانیاں داخلی خارجی معاملات دے جو بھی اس طرح آپ اللہ کریم برکات حاصل کرنے سے فرمان اللہ نے سارے قبیلے میں سب دوست بال بچے سنے سے سب حاضریاں میری بھائی بیٹیاں دیا دیا حاضریاں جو جو اسی دل چ لے کے آنے قریب کہنے اتنے جتنے تو نہ جانے تو سبھی جو وسیر ہے اللہ کریم سب احباب محبت یا مشکل آسان کر فراخی عزت تحفظ عزت جان معلوم ایمان عطا فرما والی قومین دی غلامی پائیدار کائنات دی غلامی تباہ آباد دی توفیق اور یا اللہ سن خیر و برکت دینا پھر آنا نصیب فرما صلی اللہ تعالیٰ خیر خلق در شما محمد دیوان صلی اللہ علیہ وسلم